फरमाएंगे एक दिन हम भी मदीने जाएंगे, एक दिन हम भी मदीने जाएंगे। या रसूल अल्लाह उन्जर हालना, या हबीब अल्लाह इस्मा कालना, या रसूल अल्लाह उन्जर हालना, या हबीब अल्लाह इस्मा कालना। इन्ना ना बी बहर मुगरकुन, यदि साहिल लना इश्काना, खुद यदि साहिल लना इश्काना, मुस्तफा नजरे करम फरमाएंगे। व अक्सल मिन कलम तरकत आईनी, व अजमल मिन कलम तल दिन निसाऊ, خلقت مبرعا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل خول من الأوائل مقتدم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من غرب ومن عجم سو رہا ہوں آج میں یہ سوچ کر سو رہا ہوں سو رہا ہوں آج میں یہ سوچ کر خواب میں جلوہ دکھانے آئیں گے خواب میں جلوہ دکھانے آئیں گے اس صورت نو میں جانا کھان اس صورت نو میں جانا کھان جانا کھان کے جان جہانا کھان سچ آکھا تی رب دی شانا کھان جس شان تو شانا سب بنیان سو رہا ہوں آج میں یہ سوچ کر سو رہا ہوں سبحان اللہ ماج ملکا ماک ملکا ماک سنکا کتھ میری علی کتھ تیری سنا گستاخ کیاں کتھ جا اڑیاں سو رہا ہوں آج میں یہ سوچ کر سو رہا ہوں سو رہا ہوں آج میں یہ سوچ کر خواب میں جلوہ دکھانے آئیں گے خواب میں جلوہ دکھانے آئیں گے مصطفیٰ نظر کرم فرمائیں گے ایک دن ہم بھی مدینے جائیں گے مصطفیٰ نظر کرم فرمائیں گے ایک دن ہم بھی مدینے جائیں گے